ताजा हवा आती रहे तो अच्छा है। वैसे कोई परेशानी नहीं है। जाके अस्सलाम वालेकुम। क्या बात है? कस्ते नंबर के फर्ज कस्ते शाही का समाचार अलकदरी खातून की नगर से उस लड़के को देखना चाहता है जो खातून को वर्नाटा की सड़क पर जख्मी हालत में मिला था। देख लो वो जख्मी नहीं है। बंदा उसे डगा ना करना, शरीर में नींद की दवा दी। आप फरमाती हैं ये बिल्कुल ठीक है, सेहतमंद है। पर मैं ठीक सुना खातून की इजाजत से उसके बेदाग होने तक मैं यही रुकूंगा। नीचे मेरे सवार पैरे पर रहेंगे। क्यों? इसलिए कि ये लड़का अपनी सड़क पर शिकार की जमात के साथ आया था, घोड़ा भग गया और इसे वर्नाटा के इलाके में ले आया। ये ठीक होने तक शाही मेहमान रहेगा। शाही मेहमान? पालिए कस्टीलिया शाह फर्डिनेंड का बेटा मारियो फर्डिनेंड है। कस्टीलिया का वली है वर्नाटा में? कस्टीलिया का वली है वर्नाटा। ये एक ऐसा मोरा है कि अगर इसे सही तौर पर इस्तेमाल किया गया तो बाजी वर्नाटा के हाथ में पड़ सकती है। क्या मतलब? फर्डिनेंड बाजा होने के साथ साथ पाप है। उसे लिख दिया जाए तो उसका बेटा हमारे यहां मेहमान और जो रकम बतौर खराज अदा की जाती है वो उसकी मेहमानदारी पर खर्च की जाती है। बच्चे की मौजूदगी से फायदा उठाना शर्म की बात नहीं होती। मैं अमीर अबुल हसन के बाद फैसले पर किसी का इजहार न कर सकता, वो एक अलग बात है। लेकिन मैं उन्हें एक अच्छा मुसलमान, एक सही नफ सुल्तान और एक शिक्षक पासरूप हूं। मैं समझता हूं वह ऐसा नहीं कर। मैंने तो जरा मजाक की बात नहीं की, आप संजीदा हो। वैसे मैंने सुना है फर्डिनेंड इस बात के शुक्रगुजार है कि उसका बेटा इब्ने जनरल की वादी में है। तुम भूल रहे साले इब्ने जनरल और उसके मुजाहिद औरतों बच्चों और पूरे वफात होंगे। इब्ने जनरल की हिमाचत जोश में आप भूल रहे हैं उसने कई बार कर्नाटक की चौकी पर कब्जा किया। ऑस्ट्रेलिया का सामान है छीनने के साथ साथ कर्नाटक की रसद पर भी कई बार हासा। और आप कहते हैं अमीर अबुल हसन उसकी तरफ दोस्ती का हाथ पर? हाँ मैं ये कहता हूँ इसलिए कि वो ताले देते चंदल अंदलुस में मुसलमानों को सरकश का आखिर की प्रयास ना हो तो कदम बढ़ाए दरबार का वक्त होने वाला।
جلالة المعظم أمير أبو الحسن علي ابن كعب آل نجد خلد الله ملكه وسلطنته گزشتہ مہینے پنج آزادی پر ایک بے مثال تصنیف ہمارے ملاحظے کے لیے پیش کی گئی تھی. کتاب الاصول بڑی جامع کتاب ہے. ہم نے خیال کیا کہ مصنف الاستاد عبدالباسط الیمانی کو اس کے دقیق مشاہدات اور وسعت بیان پر برسر عام مرحبہ کہا جانا چاہیے, اسے طلب کیا جائے. الاستاد عبدالباسط الیمانی سبحان اللہ اپنے فن میں کامل ہو. تم ایسے صاحبان فن سے کرناٹا کی عزت سے چند ہوئی. امیر آدری کرناٹا کے ذروں کو آفتاب دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ناسی سراپا کے پاس ہے. ہمیں بتایا گیا ہے کہ سستیلیا کا ولی عہد بھی یہاں کرناٹا میں تمہارے زیر علاج رہا ہے. خادم کو بعد میں معلوم ہوا کہ مریض والی فستیلیا کا بیٹا ہے. اس ناسیز نے دوائیں دیں, وہ اب پوری طرح صحت مند ہے. تم نے مہمان پر توجہ کی, ہمیں خوشی ہوئی. شہزادے کی عافیت کے بارے میں کیا اس کے ماں باپ کو اطلاع پہنچا دی گئی؟ امیر عادل انہیں ایک ایک ساتھ کی اطلاع دی جا رہی ہے. حضرت علی ارشاد ہو تو ولی صاحب تفصیلے کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پر جنہیں ان سے کراچی کی منسوخی کی شرط منوائی جا سکتی ہے. انسانی رشتوں پر معاملہ کرنا ہمارا طریق نہیں ہے. امیر عادل شاہ فضلین کے بھیجے ہوئے جی اپنے شہزادے کو ساتھ لے کر امن ہوا چاہتے ہیں. فصل المرہ کے شرطی دروازے پر شہزادہ جوان ماری اور اس کے ساتھی امیر عادل کی اجازت کی منتظر ہے. اجازت ہے. اذا بلاؤ فردینند اپنے بیٹے کے لیے فکر مند ہوں گے. سنبھلنے سے تکلیف ہو رہا ہوں. اپنا مارج چل پاؤں. اب شکر گزاری کرتے ہیں جیسے کہ ماری بھٹک کر اپنے جنگل کے علاقے کی بات نہیں کرتے. ہم ان سب کی سزائیں معاف کرتے ہیں جنہوں نے اپنی لاپرواہی سے مارجوں کو خطے میں ڈال دیا. اور ہم حکم دیتے ہیں کہ سانتا کرسٹوں کے گردے پر سے 5000 کروڑ روپئے چھوڑ دیا. شکر گزار.
ہے اس میں جنگل؟ مجھے نہیں معلوم، کہاں کے ساتھی؟ میں اللہ گواہ مجھے نہیں پتا، میں اس کا ساتھی، میں اس کا ساتھی، تم ہو اتنے جنگل کے ساتھی؟ کی مسلمان رائے پر لازم ہے جو اپنی بمداریاں ثابت کرتی رہے، سنا تم نے؟ انگلش تو ہر گاؤں میں یہی ہے، اتنے جنگل جات کا اعلان کیوں نہیں کرتے؟ یہ مت سمجھو، یہی اتنے جنگل ساتھی کا سبق ہے، جانتے ہیں تو پھر ہے میرے اتنے جنگل کا نام معصوم بچوں کے ہونٹوں پہ، جوان دلوں کی دھڑکنوں میں اور بوڑھوں کی لڑکتی ہوئی دعاؤں میں شامل ہے، یہ نام ایک فرد واحد کا نام نہیں، ایک قوم کی آخری امید، قوم کی آخری اپنے جنگل نہیں، تو میں سے نوجوان ہے، تین مہینے پہلے میں نے خود اندرس کا دورہ کیا تھا، میں نے وہ پاس کچھ اور دیکھنے کی کام نہ رہی، اندرس یہی وہ اندرس ہے جہاں تہذیب کی داستان کا پہلا باب اور فاتحین نے اپنے خون کی روشنائی کے لیے اور دین منیر کی روشنی میں پسماندہ قوم کو تمدن کی راہ دکھائی تھی، جہاں لوگ جہالت اور جبر کا شکار تھے، ہم نے انہیں ایک معزز اور باوقار قوم بنا دیا، انہیں نئے علوم دیے، جس کو ہم نے اندھیروں سے نکال کر اس قابل بنا دیا کہ اس کا جلال وہ ہے روم کی سرکش لہروں پر سکوت ساری کر دیتا، اب ہم بے شوکت ہیں اور ناسا کی دعا سارا املک ہمارے ہاتھوں سے نکل گیا، اب تو گھر ناسا کے سوا گانوں کی آوازیں نکل آ جاتی ہیں، اب صرف ورناسا باقی رہ گیا جہاں مسلمان ہونے کی سزا ذلتوں اور زنجیروں سے ادا نہیں کرنا پڑتی، مگر سب جانتے ہیں کہ فردینند کی نظر غرنا محترم آزاد علاقے کے سڑک پر ایک سوار کو گرفتار کیا گیا، کہتا ہے مرسیا سے اپنے لیے ایک ضروری پیغام، کس کا پیغام ہے؟ کچھ نہیں بتاتا، کہتا ہے مجھے جو کچھ کہنا ہے امیر کے روبرو عرض کروں گا، کیا اس کی تلاشی لے لی گئی؟ جی ہاں نہتا ہے، آپ کے ٹھہرنے کا انتظام ہے، بس یہ بے حسن میرے مان کون ہو سکتا ہے؟ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کہو، خوشی ہوئی کہ امیر اجنبیوں سے ملاقات میں پوری احتیاط سے کام لیتے، کس کا پیغام لائے ہو؟ سر صاحب آپ اس میڈیا گئے ہو، تمہیں بہت سی باتوں کہی، بدل کر کیا اس میڈیا میں جس سرائے میں آپ ٹھہرے تھے وہاں آپ کی ملاقات بہت سے لوگوں سے ہوئی تھی، لیکن ان میں ایک ایسا بھی تھا کہ جس کے مقاصد وہی تھے جو آپ کے، وہ آپ کا دوست، وہ آپ کے مقصد کا دوست، میرا دوست عبدالرحمان، میں عبدالرحمان کا پیغام لے کر آیا، عبدالرحمان، ہاں یاد آیا، عبد الرحمان خطاب، مرسیا کا سب سے بڑا کتب فروش، مرسیا میں 10,000 کا فروش آپ کے منتظر، میں حیران ہوں کہ آپ نے اس شہر کا تجربہ نظر انداز کیا، مرسیا کے مسلمان اندرست کے باقی مانگا شہروں سے زیادہ مظلوم ہیں،
اور ان میں سے ہزاروں تو ایسے ہیں جو ظلم کے بوجھ تلے سب سے سچ کر جان دینے کے بجائے آپ کے جھنڈے تلے لڑنے کی تکلیف دیں گے. آئی جی علی منظم بلّہ ان سے کہو میں آپ 10,000 تلواروں کی فصل اٹھانے آتا ہوں. ان سے کہو خدا تمہیں اجر عظیم دے. بشیر بن حسن علی گڑھ بدر خان وہ کسی محاذ پر گئے سب کے پاس کی امید ہے ہو میری تعلیم کو خبر سے بے انتہا ہوتی کل سے بڑی شدت سے تمہارے منتظر ہیں. خیریت کیوں؟ مرسیا سے ایک سفارت آئی. اللہ امیر کہاں ہے؟ امیر شمالی چوکیوں کے معائنے پر گئے. رات ملاقات ہوگی کیا؟ نہیں چلو. جنوبی سرحدی چوکی پر متعین کیا جاتا ہے. اجازت. بدردین وزیرا سنا ہے تم میرے سفر سے روانگی کے خاصے پریشان. تمہارا یہ خیال تو نہیں کہ تمہارا چچا بوڑھا ہوتا جا رہا ہے اور مرسیا کا یہ طوفانی سفر اسے تھکا دے گا؟ کہیں تم یہ تو نہیں کہنا چاہ رہے کہ میں تمہیں اور تمہارے دوست شہید بن حسن کو مرسیا بھیجتا ہوں؟ جانتا ہوں مہینوں سے پلے میں پڑے ہوئے اور رضاکاروں کو تربیت دینا خاص اور تھکا دینے والا کام ہے. لیکن گھبراؤ مت. مرسیا سے لوٹوں گا تو تمہیں اور تمہارے دوست شہید بن حسن کو رسد لگا دوں. سیر ہو جائے. ہاں یاد آیا سلح سلح سے آنے والے شمشیر دن اپنے مزاج میں انگارا ہے. ان کے ساتھ لڑنی پڑتی ان کی تیر اندازی سے مطمئن تو ہوں. اگر مسک جاری رہے گی تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوگا. بشیر امیر مان میں بدر کو اس کی انتظامی صلاحیتیں دیکھتے ہوئے نائب امیر مقرر کرتا ہوں. مگر اس کے کمزور پہلو تمہیں معلوم ہیں. یہ جوان گھوڑے کی طرح سرفت دوڑنا چاہے گا. اس کی راستیں قابو میں رکھنا. بدر قلعے کا نگران ہے اور تم بدر کی نگرانی پر معمور ہو. ابھی اتنا رکھیں ان شاء اللہ کے بھائی میں مجھے 2 ہفتے لگ جائیں گے. ہو سکتا ہے 3 ہفتے بھی لگ جائیں. اور دن کے قلمرو میں داخل ہونے کے لیے مجھے پرام تاجر کا بھیج پکڑنا ہوگا. اس لیے یہ لو سنبھال. میں نماز فجر کے بعد قلعے سے چل پڑوں گا.
امیر ابن جندل کے تھوڑے کے بڑھتے ہوئے قدم اور جنہیں ان کے سمجھتے ہوئے اقتدار کی خبر دی. انشاءاللہ Gloria di Dio sta Cristo, Gloria di Dio sta Maria. Attenzione, attenzione! L'ultima festa del è il Dai Convento e è il Daina Isabella. تسلیلیہ کے گنبد پر نقش بابرکت صلیب کا سایہ اندلوسیہ کے طول و عرض میں پھیلتا جائے کہ آج دو سلطنتوں دو برکت پائی ہوئی شخصیتوں رے فرڈیننڈ رائنا ایزابیلا کے یکجا ہونے کی ایک اور سالگرہ ہے. خدمتگار یادوں رے فرڈیننڈ رائنا ایزابیلا کی شادی کی سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہے. ہم اور رائنا ایزابیلا ہمارے دین سلطنت کے اظہار وفاداری اور اظہار مسرت پر خوش ہوئے اور مبارکباد قبول کرتے ہیں. لیکن آج کا دن ہمارے اور رائنا کے لیے ایک سوال سے شروع ہوا. وہ سوال ایک نقشے کو دیکھ کر پیدا ہوا جسے دربار کی عرم نقشہ ساز نے ہمیں سب کی دعا کے بعد دیا. نے دیکھا کہ عظیم اندلوسیہ کے تین رنگ ایک اسپیلیا کی بابرکت صلیب کا رنگ, دوسرا گرناتا کا رنگ جو ہرا ہے لیکن بہت جلد بدل جائے, تیسرا وہ رنگ ہے جسے ہم نے رائنا میں پسند نہیں فرمایا. وہ رنگ آپ کا رنگ آج ابن جند کے علاقوں کا سرکش رنگ. ہم نے اس بدسبوری پر نقشہ ساز کو شہبد کرا دیا. آج کا پورا دن گزارنے کے بعد کیا نقشہ ساز کو سزا دے کر ہم نے ابن جند سے علاقوں کو چھین دیا اور جا کر نہیں ہوا. اس میں ایک وجہ یہ ہے کہ وہ علاقے جذبات گزار اور ناقابل عبور ہمارے لشکر نشید سے بلندی کی طرف چڑھتے ہوئے ان کے تیر اندازوں کے سامنے زیادہ دیر نہیں تھے. یہ کیوں نہیں کہتے کہ وہ پڑتی ہوئی قوت ہے؟ ہم بھی جانتے ہیں, تم بھی جانتے ہو, اس لیے چندر بھی جانتا ہوں. اس کا مسئلہ کیا خبر ہے؟ اس وقت تشکیلیہ کے بازاروں سے کتنے مسلمان گزر رہے ہوں گے؟ ان کے قدم ان تم نام رضاکاروں کی جانب پڑتے ہوں گے. پرچم پر بحث کرنے نکلے ہیں. معافی کاٹ, اس غلام نے پچھلے دو اخباروں کے درمیان ابن جندل کے 22 سالکار گرفتار کیے ہیں. سب سے تم نے اس کو گرفتار کر لیا. تمہارے قید خانوں میں زبان سے ابن جندل کالی پدا کیے بغیر جان دیتے ہیں. شاباش.
10,000 तलवारों की फसल उठाने आता हूं। उनसे कहो खुदा तुम्हें अजर दीन बशीर बिन हसन अमीर मान बद्र खान वो किसी नहाज पर गए सुख के साथ की जीत है हो मेरी तहमीन को सबर से बे इंतहा खुशी कल से बड़ी शिद्दत से तुम्हारे मुंतजर हैं खैरियत क्यों मुर्सिया से एक सिफारत आई बल्ला अमीर कहाँ है अमीर शुमाली चौकी के मायने पर गए रात मुलाकात होगी चले चलो जनूबी सरहदी चौकी पर मुतय्यन किया जाता है जागर ब्रदर दिन वगैरह सुना है तुम मेरे सफर से रवानगी से खासे परेशान तुम्हारा ये ख्याल तो नहीं कि तुम्हारा चाचा बूढ़ा होता जा रहा है और मुर्सिया का यह तूफानी सफर उसे थका देगा कहीं तुम ये तो नहीं कहना चाह रहे कि मैं तुम्हें और तुम्हारे दोस्त सचिव दिन हसन को मुर्सिया देखते जानता हूं मैं उसे फले में पड़े हुए और रजाकारों को तरबियत देना खास तो थका देने वाला काम है लेकिन घबराओ मत मुर्सिया से लौटूंगा तो तुम्हें और तुम्हारे दोस्त सचिव दिन हसन को रसा तो लगा सैर हो जाए याद है सुलह सुलह से आने वाले शमशीर दिन अपने मिजाज में अंगारा है उनके साथ लड़नी पड़ती है उनकी तीर अंदाजी से मुतमिन तो हूं अगर मस्क जारी रहेगी तो ये उनके हक में बेहतर होगा बशीर अमीर मान मैं बद्र को इसकी इंतजामी सलाहियतें देखते हुए नायब अमीर मुकर्रर करता हूं मगर इसके कमजोर पहलू तुम्हें मालूम है ये जवान घोड़े की तरह सड़फड़ दौड़ना चाहेगा इसकी रातें काबू में रखना बद्र कले का निगरान है और तुम बद्र की निगरानी पर मामूर हो अभी इतना दक्षिण शाला के बताइए मुझे दो हफ्ते लग जाएंगे हो सकता है तीन हफ्ते भी लगते हैं और बिना इनके कलमरों में दाखिल होने के लिए मुझे पुरअम ताजिर का भेद पकड़ना होगा इसलिए ये लो संभाल मैं नमाज फजर के बाद कले से चल पड़ूंगा जंगल के छोड़े के बढ़ते हुए कदम और दिन के समझते हुए खिलाफ की खबर दी इंशाल्लाह इंशाल्लाह
Gloria di Dios a Cristo. Gloria di Dios a María. Attention! Attention! Who's my helper is? El Dai Fernando! El Daina Isabel! سسیلیا کے گنبد پر نصب بابرکت صلیب کا سایہ اندلوسیا کے طول و عرض میں پھیلتا جائے کہ آج دو سلطنتوں دو برکت پائی ہوئی شخصیتوں رے فردیناند رائنا ایزابیلا کے یکجا ہونے کی ایک اور سالگرہ ہے خدمتگار یادو رے فردیناند رائنا ایزابیلا کی شادی کی سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہے اور رائنا ایزابیلا ہمارے دین سلطنت کے اظہار وفاداری اور اظہار مقدس پر خوش ہوئی اور مبارکباد قبول کرتے ہیں لیکن آج کا دن ہمارے اور رائنا کے لیے ایک سوال سے شروع ہوا تھا وہ سوال ایک نقشے کو دیکھ کر پیدا ہوا جسے دربار کی عالم نقشہ ساز نے ہمیں سب کی دعا کے بعد دیا ہم نے دیکھا کہ عظیم میں گلوزیا کے تین رنگ تھے ایک کسٹیلیا کی بابرکت صلیب کا رنگ دوسرا گرناٹا کا رنگ جو ہرا ہے لیکن بہت جلد بدل جائے تیسرا وہ رنگ ہے جسے ہم نے رائنا میں پسند نہیں فرمایا وہ رنگ آج کا رنگ آج ابن جنگ کے علاقوں کا سرکش رنگ ہم نے اس بدسبونی پر نقشہ کو شہبد کروا دیا آج کا پورا دن گزارنے کے بعد نقشہ کو سزا دے کر ہم نے ابن جنگل سے علاقوں کو چھین دیا اور جاتے نہیں ہوا اس کی وجہ اس کی ایک وجہ یہ ہے مارکسٹ کہ وہ علاقے دکھواد گزار اور ناقابل عبور ہمارے لشکر نشید سے بلندی کی طرف چڑھتے ہوئے ان کے تیر اندازوں کے سامنے زیادہ دیر نہیں تھا یہ کیوں نہیں کہتے کہ وہ فرضی ہو قوت ہے ہم بھی جانتے ہیں تم بھی جانتے ہو اس میں چند بھی جانتا ہوں پیشکش کا مسترد کیا خبر اس وقت کشمیریا کے بازاروں سے کتنے مسلمان گزر رہے ہوں گے ان کے قدم ان تم نام رضاکاروں کی جانب پڑتے ہوں گے پرچم پر بحث کرنے نکلے ہیں معافی ساتھ اس غلام نے پچھلے دو اتواروں کے درمیان ابن جندل کے 22 اہلکار گرفتار کیے ہیں سب سے تم نے اس کو گرفتار کر لیا تمہارے قید خانوں نے زبان سے ابن جندل کا لفاظ کیے بغیر جان دے سکے شاباش